السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین، تو ایک مرتبہ پھر آپ کا استقبال ہے زی آئی ٹی وی یوٹیوب چینل پر، اور آج کی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ ایک بہت ہی اچھی جگہ جو ہے سعودی عرب کے لیے یعنی قطر کے لیے آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ تو ویڈیو کو پوری دیکھیں، مکمل دیکھیں اور صحیح سے دیکھیں، اور جو نمبر آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے اس پر ضرور رابطہ کریں، کانٹیکٹ کریں ان شاء اللہ تعالیٰ۔ بہت ہی اچھی جگہ ہے، جگہ ہے قطر کے لیے ایک مترجم کی فوری ضرورت ہے، یعنی آپ کو ترجمہ کرنا ہے، کیا کیا جو عربی، انگلش، ہندی اور اردو میں بہترین ترجمہ کر سکے، ٹھیک ہے جی، اردو، عربی، ہندی میں، انگلش میں بہترین ترجمہ کر سکے، ٹھیک ہے، ساتھ ہی ٹائپنگ کرنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہو، ٹائپنگ کمپیوٹر سے ٹائپنگ کرنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہو۔ سیلری جو ہے 2000 قطری ریال ہے، ابتدا میں قطری ریال 2000 ہے سیلری ابتدا میں ہوگی، کام اچھا ہوگا تو سیلری ان شاء اللہ تعالیٰ بڑھا دی جائے گی۔ رہائش جو ہے کمپنی کی جانب سے ہی ہوگی ان شاء اللہ، رہائش کمپنی کی جانب سے ہوگی، البتہ کھانے کا خود کا انتظام کرنا ہوگا، ٹھیک ہے جی، کھانا اگر بنا جانتے ہیں یا پھر کہیں سے آپ انتظام کر سکتے ہیں تو کھانے کا انتظام خود کرنا ہوگا۔ رہائش جو ہے، جگہ جو ہے کمپنی دے گی رہنے سہنے کے لیے۔ ویزا فری ہوگا، ویزا بھی فری ہوگا۔ ٹکٹ کا انتظام امیدوار کو خود کرنا ہوگا، ٹکٹ آپ نے انتظام کرنا، ویزا وہ دیں گے فری، ٹھیک ہے جی۔ خواہش مند حضرات اس نمبر پر کانٹیکٹ کریں، نمبر نوٹ فرمائیں، صحیح سے نمبر نوٹ فرمائیں اور جلد از جلد کانٹیکٹ کریں، ٹھیک ہے جی، 9919142896، نمبر دوبارہ سن لیں، 9919142896، یہ واٹس ایپ نمبر ہے، اس پر آپ جلد از جلد کانٹیکٹ کریں۔ اگر آپ ایک مترجم ہیں، ہندی میں، انگریزی میں، اردو میں، عربی میں ٹرانسلیٹ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں تو قطر کے لیے یہ جگہ ہے۔ 2000 ریال آپ کو سیلری شروع میں ابتدا میں دی جائے گی، اس کے بعد انشاءاللہ تعالی اس میں مزید جو ہے اضافہ کر دیا جائے گا۔ تو اس نمبر کو آپ جو ہے کانٹیکٹ کریں جلد از جلد، اگر آپ کو قطر میں، قطر جانے کی جو ہے ضرورت ہے اور آپ کو جگہ کی ضرورت ہے تو، ٹھیک ہے جی۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ پھر سے آپ ہمارے ساتھ جڑ رہے ہیں، جیسے ہی ہم آپ کے ساتھ ویڈیو شیئر کریں ایسی جگہ، آپ فوراً اس پہ جو ہے رابطہ کریں، چونکہ بہت سارے لوگ منتظر ہوتے ہیں، اور جیسے ہی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں ویڈیو یا نمبر، آپ فوراً اس کو کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کریں، 5 منٹ بھی تاخیر نہ کریں، چونکہ اس پہ بہت سارے لوگ منتظر ہوتے ہیں، اور ان کو کانٹیکٹ کر لیں تو ان کو جگہ جو پُر ہو جاتی ہے۔ اس لیے جو بھی لوگ ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، میں ان سے کہوں گا کہ جیسے میں اس طرح کی ویڈیو آپ کے ساتھ اپلوڈ کروں تو فوراً جو ہے اس پر رابطہ کرنے کی کوشش کریں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔